कान है और कान की लो जिसको कह लिए यहाँ पर, इसको आप बाएं हाथ के यहाँ पर रखें। जब नीचे रखेंगे तो यहाँ रखेंगे। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज मैं आप लोगों को नमाज पढ़ने का मुकम्मल तरीका प्रैक्टिकल दिखाऊंगा, यानी कि पढ़ कर दिखाऊंगा। क्योंकि अक्सर व बेशतर लोगों को मैं देखता हूँ कि सही से रुकू नहीं कर पाते हैं, बहुत सारे लोग सही से सजदा नहीं कर पाते हैं, बहुत सारे लोग तशहुद में बैठते हैं तो किस तरीके से उंगली उठानी चाहिए, किस तरीके से सलाम फेरने चाहिए, बहुत सारे लोगों को नहीं आता है। तो आज मैं आप लोगों को एक एक करके मैं दिखाऊंगा कि किस चीज़ को किस तरीके से आप करेंगे और कौन से सूरा, कौन से तस्बीहात कहाँ पर पढ़ने हैं और किस तरीके से पढ़ने हैं, सारी चीज़ें मैं दिखाऊंगा। सबसे पहले देखिए आप करेंगे क्या कि जिस नमाज को आप पढ़ेंगे उस नमाज की नियत करें। नियत कहते हैं दिल के पुख्ता इरादे को। अगर आपको नियत याद हो अरबी में या उर्दू में तो आप पढ़ लेंगे, और अगर आपको याद नहीं है तो कोई बात नहीं, आप दिल में इरादा कर लेंगे कि मैं फजर की नमाज़ पढ़ रहा हूँ या फिर ज़ोहर की नमाज़ पढ़ रहा हूँ, जो नमाज आप पढ़ेंगे। तो सबसे पहले आप खड़े होंगे, तो खड़े किस तरीके से होंगे, आपके पाँव किस तरीके से रहने चाहिए, ये आप देखें कि ये दोनों पाँव है, तो ये दोनों पाँव के दरमियान बीच में जो फासला होना चाहिए ये आपका 4 अंगुल इस तरीके से, यानी कि आपको मैं एक अंदाज़ा बता रहा हूँ, इस तरीके से 4 अंगुल आप जब रखेंगे तो हट जाएंगे। इस तरीके से आप खड़े होंगे और पीछे भी इसी तरीके से ये आपका पाँव रहेगा, खड़ा होने का ये तरीका है, ठीक है। उसके बाद आप नियत करेंगे, यानी कि आप तकबीर तहरीमा जिसको कहते हैं कि आप हाथ उठाएंगे कानों की लो तक। ये कान है और कान की लो जिसको कहते हैं, इसको कान की लो कहते हैं। और ये जो उंगली है इसको आप इस तरीके से सटाएंगे यहाँ पर, और ये जो हथेली है, ये दोनों हाथ की हथेली बिल्कुल किबला रुख होनी चाहिए इस तरीके से, और इस तरीके से आप कान की लो में सटा देंगे इस तरीके से। अल्लाहु अकबर, इस तरीके से। जब हाथ बांधेंगे तो हाथ बांधने का जो तरीका है इसको आप देखें कि हाथ किस तरीके से बांधेंगे। ये आपका दायां हाथ है, ये बायां हाथ है, तो ये जो दाएं हाथ की जो ये हथेली यहाँ पर, इसको आप बाएं हाथ के यहाँ पर रखेंगे, ठीक है, इस तरीके से। और ये इस तरीके से, मैं आपको सही से आप दिखाता हूँ, एक सेकंड रुके। इस तरह यहाँ पर आप हथेली रखेंगे और इस तरीके से ये तीनों उंगलियां ऊपर रहेंगी और ये दोनों उंगलियां इस तरीके से आप बांध लेंगे, ठीक है। और कहाँ रखेंगे, नाफ के नीचे रखेंगे, यहाँ पर नाफ है और यहाँ पर आप रखेंगे, ठीक है। उसके बाद आपकी जो निगाह होगी, तो आपकी निगाह कहाँ होगी, यानी कि आप देखेंगे कहाँ, आप देखेंगे जहाँ पर आप सजदा करेंगे। जैसे मैं यहाँ पर सजदा करूँ तो यहाँ पर आपकी निगाह होनी चाहिए, यहाँ पर आप देखेंगे, ठीक है। समझ में आ रही बात आपको, इस तरीके से हाथ बांधना है और वहाँ पर आपको निगाह रखनी है। उसके बाद आपको सबसे पहले सना पढ़ना है। सना जो पढ़ते हैं, सुब्हानका अल्लाहुम्मा व बिहम्दिका व तबारक अस्मुका व तआला जद्दुका व ला इलाहा गैरुक, ये सना आप पढ़ लेंगे। उसके बाद ताऊज़ु तस्मिया, यानी कि औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम पढ़ेंगे। उसके बाद आप सूरह फातिहा मुकम्मल पढ़ेंगे तो अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। उसके बाद बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम आप पढ़ेंगे। उसके बाद कोई भी एक सूरा आप पढ़ेंगे, सूरा आप पढ़ लें। उसके बाद आप रुकू में जाएंगे, तो रुकू में कैसे जाएंगे, तो अल्लाहु अकबर जब बोलेंगे तो ये दोनों हाथ इस तरीके से छोड़ देंगे, और छोड़ने के बाद जैसे मैं आपको दिखा रहा हूँ करके, इस तरीके से अल्लाहु अकबर, इस तरीके से। रुकू करने का जो तरीका यहाँ पर आप सही से देखें, ये सबसे पहले आप ये देखें कि ये दोनों हाथ की हथेली किस तरीके से रहनी चाहिए। ये आपका घुटना है, यहाँ पर आप रखेंगे इस तरीके से पूरा सीधा करके, और ये तीनों उंगलियां जो है ये आगे की तरफ रहेंगी और ये दोनों उंगलियां ये इस तरीके से रहेंगी, और इसको जोर से पकड़ना है। और दूसरी बात ये है कि आपका सर जो है, बहुत सारे लोग ऐसे रखते हैं, बहुत सारे लोग ऐसे रखते हैं, और अपने हाथ बहुत सारे लोग इस तरीके से रखते हैं। तो इस तरीके से नहीं करना है, बल्कि आपको इस तरीके से करना है और बिल्कुल इस तरीके से जोर देना है आपको। और ये सर और पीठ बिल्कुल बराबर होनी चाहिए। ये सर आपका ना ऊंचा होना चाहिए और ना ही नीचा होना चाहिए, बिल्कुल बराबर के तरफ आप रखेंगे, बिल्कुल बराबर रखेंगे। और ये जो हाथ है इस तरीके से। उसके बाद आप सुबहान रब्बियल अज़ीम, सुबहान रब्बियल अज़ीम 3 मरतबा पढ़ेंगे। और रुकू में जो आपकी निगाह होगी, यानी कि आप जो देखेंगे तो यहाँ पर देखेंगे, ठीक है। ये दोनों पाँव के अंगूठे हैं और यहाँ पर आपको देखना है रुकू में। और यहाँ पर जब आप तस्बीह पढ़ लेंगे, 3 मरतबा पढ़ेंगे या फिर 5 मरतबा पढ़ेंगे। उसके बाद आपको समिअ अल्लाहु लिमन हमीदा इस तरीके से बोलकर आप खड़े हो जाएंगे, और हाथ को बांधना नहीं है, हाथ आपको ऐसे ही खुला रखना है। और अगर आप इमाम के पीछे पढ़ते हैं या आप अगर अकेले पढ़ते हैं तो समिअ अल्लाहु लिमन हमीदा बोलने के बाद रब्बना लकल हम्द बोलेंगे आप, ठीक है। अगर आप अकेले पढ़ते हैं तो समिअ अल्लाहु लिमन हमीदा बोलने के बाद, और अगर आप इमाम के पीछे पढ़ते हैं तो आप सिर्फ और सिर्फ रब्बना लकल हम्द बोलेंगे। ये बात समझ में आ गई। उसके बाद आप सजदे में जाएंगे,
سجدے میں کس طریقے سے جائیں گے یہ بہت ضروری ہے، اس کو آپ صحیح سے دیکھیں۔ سب سے پہلے آپ سجدے میں جب جائیں گے تو اللہ اکبر بولتے ہوئے جائیں گے، ٹھیک ہے، اور ہاتھ یہاں پر رکھیں گے، جیسے میں آپ کو کر کے دکھا رہا ہوں، یہاں پر دیکھیں، یہاں میں ابھی کھڑا ہوں، رکوع سے اٹھ گیا ہوں، کھڑا ہوں، اب اللہ اکبر اس طریقے سے یہاں پر میں آپ کو دکھا رہا ہوں۔ پھر سے اب رکوع میں جا رہے ہیں، سجدے میں جا رہے ہیں، سب سے پہلے آپ یہاں پر رکھیں گے ہاتھ، ٹھیک ہے، ہاتھ رکھنے کے بعد سب سے پہلے یہ گھٹنا آپ کا زمین پر جائے گا، ٹھیک ہے، پہلے آپ کو ہاتھ نہیں رکھنے، زمین پر جائے گا، اس کے بعد اپنا ہاتھ آپ یہاں رکھیں گے، اور ہاتھ جب رکھیں گے یہ انگلیاں جو ہے دونوں ہاتھ کی یہ نہ زیادہ پھیلی ہونی چاہیے اور نہ ہی سٹی ہونی چاہیے، بالکل اپنے حال پر چھوڑ دیں۔ آپ کی جو ناک ہونی چاہیے یہاں پر آپ دیکھ لیں کہ یہ ناک بالکل زمین پر سٹ جانی چاہیے، اور یہ جو پیشانی ہے، ٹھیک ہے، یہ پیشانی بالکل زمین پر جم جانی چاہیے۔ جب آپ سجدہ کریں گے اس وقت پیشانی اور ناک بالکل یہ جو نرم ہڈی ہے اور یہ پیشانی بالکل آپ کی زمین پر جم جانی چاہیے، ٹھیک ہے۔ اور دیکھیں میں آپ کو پھر سے دکھا رہا ہوں، اس طریقے سے دونوں ہاتھ کی ہتھیلی اپنے حال پر، اور اس طریقے سے آپ سجدہ کریں گے، ٹھیک ہے۔ آپ یہاں پر ایک اور غلطی کرتے ہیں جو بہت سارے لوگ غلطی کرتے ہیں، میں سمجھتا ہوں کہ 100 میں 90% غلطی کرتے ہیں۔ وہ کیا کرتے ہیں، وہ جو جب سجدے میں جاتے ہیں لوگ تو سجدے میں جانے کے بعد جو پاؤں جو اپنا رکھتے ہیں تو پاؤں کس طریقے سے رکھنا چاہیے یہ آپ دیکھیں کہ جب لوگ سجدے میں جاتے ہیں تو بہت سارے لوگ جو ہے اس طریقے سے رکھتے ہیں، بہت سارے لوگ جو ہے اس طریقے سے رکھ دیتے ہیں، بہت سارے لوگ جو ہے اس طریقے سے رکھ دیتے ہیں۔ تو اس طریقے سے نہیں رکھنا ہے، بلکہ پاؤں آپ کو اس طریقے سے رکھنا ہے، اس طریقے سے دونوں پاؤں کے انگلیوں کے پیٹ زمین پر لگنے، 10 انگلیوں کا پیٹ زمین پر لگنا یہ سنت ہے، اور 3 انگلیوں کے پیٹ زمین پر لگنا یہ واجب ہے۔ اگر آپ نہیں لگاتے ہیں جان بوجھ کر تو آپ کی نماز نہیں ہوگی، تو بہتر ہے کہ آپ سنت ادا کریں، 10 انگلیوں کے پیٹ زمین پر لگا دیں۔ اور جب آپ بیٹھیں گے تو بیٹھنے کے وقت جو آپ پاؤں رکھیں گے وہ کس طریقے سے رکھیں گے وہ آپ دیکھیں، تو اسی طریقے سے رکھنے جس طریقے سے میں نے ابھی رکھا ہے۔ بہت سارے لوگ رکھتے ہیں تو اس طریقے سے رکھتے ہیں، اور بہت سارے لوگ تو اس طریقے سے رکھ دیتے ہیں۔ اس طریقے سے نہیں رکھنا، بلکہ آپ کو بالکل اسی طریقے سے رکھنا ہے۔ دوسرا سجدہ جب آپ کریں گے تو اس وقت اور ایک غلطی کرتے ہیں، وہ کیا کرتے ہیں، وہ پاؤں جو سٹاتے ہیں جس طریقے سے، وہ کس طریقے سے سٹاتے ہیں میں آپ کو دکھا رہا ہوں۔ سجدے پر لوگ ایسے ہی رکھ دیتے ہیں، اس طریقے سے کرنے سے نماز آپ کی نہیں ہوگی، بلکہ آپ کو دوسرے سجدے میں بھی اس طریقے سے سٹانا ہوگا جو میں نے آپ کو بتایا۔ ایک رکعت ہو گئی، دوسرے رکعت کے لیے آپ جو ہے پھر اس طریقے سے اٹھیں گے، اٹھنے کے بعد آپ پھر سے آپ ہاتھ باندھ لیں گے جو میں نے آپ کو بتایا جس طریقے سے۔ دوسرے رکعت میں آپ ثنا نہیں پڑھیں گے، بلکہ صرف بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھیں گے، اس کے بعد سورہ فاتحہ، پھر بسم اللہ الرحمن الرحیم، پھر جو سورہ آپ کو یاد ہو اسے آپ پڑھیں گے۔ اس کے بعد رکوع اور سجدہ اسی طریقے سے کریں گے جیسا کہ میں نے بتایا۔ اور جب بالکل مکمل 2 رکعت ہو جائیں گے تو آپ جب تشہد میں بیٹھیں گے تو اس طریقے سے تشہد میں بیٹھیں گے جس طریقے سے میں نے بتایا تھا کہ سجدے میں اٹھ کر کیسے بیٹھتے ہیں۔ اس کے بعد یہاں پر جو غلطی کرتے ہیں لوگ کیا کرتے ہیں وہ آپ دیکھیں۔ سب سے پہلے تو آپ کو تشہد پڑھنا ہے، تشہد پڑھنے کے بعد جو اشہد اللہ الہ پڑھتے ہیں اس وقت بہت سارے لوگ انگلیاں اسی طریقے سے اٹھا دیتے ہیں۔ آپ کو کس طریقے سے اٹھانا آپ دیکھ لیں، آپ اس طریقے سے رکھیں گے اور یہ اس طریقے سے رکھیں گے، اور آپ کو اس طریقے سے اٹھانا اشہد اللہ، کیسے دیکھیں میں بتا رہا ہوں، اور اس طریقے سے اشہد اللہ الہ الا اللہ، جب نیچے رکھیں گے تو یہاں رکھیں گے اس انگلی کے اوپر، اس کے بعد آپ دونوں اس طریقے سے رکھو۔ اگر 4 رکعت والی نماز پڑھ رہے ہیں تو تشہد پڑھنے کے بعد آپ اٹھ جائیں گے اور پھر 2 رکعت مکمل کریں گے اسی طریقے سے سورہ فاتحہ اور سورہ ملا کر کے۔ اور اگر آپ 2 ہی رکعت والی نماز پڑھ رہے ہیں یعنی کہ مکمل آپ سلام کرنا تو تشہد پڑھیں گے، اور تشہد پڑھنے کے بعد آپ درود ابراہیم پڑھیں گے، پھر دعائے معشورہ پڑھیں گے۔ اس کے بعد جب آپ سلام کریں گے تو السلام علیکم ورحمۃ اللہ، اس طریقے سے آپ کی جو نگاہ ہونی چاہیے سلام میں یہاں ہونی چاہیے، ٹھیک ہے۔ اور اگر آپ جماعت میں پڑھ رہے ہیں تو لوگوں کے رخسار نظر آنے چاہیے آپ کو، یا پھر آپ یہاں دیکھیں گے، اور پھر جب دوسرا سلام کریں گے تو یہاں سے جیسے السلام علیکم ورحمۃ اللہ، یہ پہلا سلام ہے، ٹھیک ہے۔ تو اس کے بعد یہیں سے شروع کریں گے آپ السلام علیکم ورحمۃ اللہ، اس طریقے سے۔ بہت سارے لوگ کہتے ہیں کیا ہے کہ السلام علیکم، اس طریقے سے کریں، تو اس طریقے سے آپ کو نہیں کرنا ہے، بلکہ ڈائریکٹ السلام علیکم ورحمۃ اللہ اس طریقے سے۔ اور رکوع اور سجدے میں جو تسبیح پڑھی جاتی ہے جو میں نے بتایا
کہ رکوع میں سبحان ربی العظیم یہ 3 مرتبہ یا 5 مرتبہ پڑھیں گے، اور سجدے میں جو تسبیح پڑھی جاتی ہے سبحان ربی الاعلی یہ 3 مرتبہ یا 5 مرتبہ پڑھیں گے، یہ آپ کی مرضی۔ تو اسی طریقے سے مکمل نماز پڑھتے ہیں، اور جو طریقہ ہے نماز پڑھنے کا وہ یہی طریقہ ہے جو جس طریقے سے میں نے آپ کو پڑھ کے دکھایا کہ کس طریقے سے نماز پڑھتے ہیں اور کس طریقے سے سورہ پڑھا جاتا ہے، کہاں پر آپ بسم اللہ پڑھیں گے، کیسے رکوع کریں گے، کیسے سجدہ کریں گے۔ میں امید کرتا ہوں کہ یہ مکمل طریقہ آپ کو سمجھ میں آ گیا ہوگا۔ اس ویڈیو کو آپ جتنا ہو سکے لوگوں میں ضرور شیئر کریں، صدقہ جاریہ سمجھ کر کریں، اس کا ثواب آپ کو بھی ملے گا، کیونکہ بہت سارے لوگوں کو نماز پڑھنے کا طریقہ نہیں آتا ہے اور صحیح سے نماز نہیں ہوتی ہے لوگوں کی۔ تو مہربانی کر کے اس ویڈیو کو جتنا ہو سکے آپ لوگوں میں ضرور شیئر کریں، اور باقی اگر آپ کے من میں کوئی اور سوال ہو تو آپ کمنٹ پر ضرور بتائیں۔